बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। क़यामुल लैल करने वाले लोग कौन से लोग होते हैं और इसकी क्या फ़जीलत है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद का ख़ास एहतमाम करते थे और खूब लंबा क़याम करते थे, यहाँ तक कि आपके पाँव मुबारक फट जाते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को इतना लंबा क़याम फरमाते थे कि आपके पाँव फट जाते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐसे क्यों करते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, क्या मैं ये बात पसंद ना करूँ कि मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बनूँ? फिर अल्लाह ताला ने क़यामुल लैल करने वाले लोगों की तारीफ़ इस तरह से की है कि अल्लाह ताला ने क़यामुल लैल करने वालों को अपने मुक़र्रब नेक बंदों में शामिल कर लिया और इनकी इन मुबारक अल्फाज में तारीफ़ फरमाई, और वो अपने रब के हजूर सजदे और क़याम की हालत में रात गुजारते हैं। सुबहान अल्लाह। क़यामुल लैल जो है वो जन्नत में जाने का मौसर तरीन अमल है। अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो लोग जल्दी जल्दी आपकी खिदमत में हाजिर होने लगे। मदीना मुनव्वरा की गली कूचों में आपकी तशरीफ़ आवरी का चर्चा फैल गया और आम लोग कहने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए हैं। ये बात 3 दफ़ा कही गई। मैं भी लोगों के पीछे चल दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए हाजिर हुआ। जब मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अक़दस पर नज़र डाली तो मेरे दिल ने फ़ौरी तौर पर जो असर कबूल किया वो ये था कि आपका मुक़द्दस चेहरा किसी झूठ बोलने वाले का चेहरा हरगिज़ नहीं हो सकता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अव्वलीन इरशाद मैंने सुना वो ये था, ए लोगो, इस्लाम आम करो, खाना खिलाया करो, सिला रहमी करो, और जब लोग सो रहे हों तो तुम रात को नमाज तहज्जुद पढ़ो, तुम सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे। इसी तरह क़यामुल लैल जन्नत में आला दर्जात का ज़ामिन है। नमाज तहज्जुद या क़यामुल लैल के महलात में दर्जात की बुलंदी का यकीनी ज़रिया है। इस बारे में अबू मालिक अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में ऐसे महलात हैं कि इनका बैरूनी हिस्सा अंदर से नज़र आता है और अंदरूनी हिस्सा बाहर से। अल्लाह ताला ने उन्हें इन लोगों के लिए तैयार किया है जो खाना खिलाते हैं, नरमी से बात करते हैं, कसरत से नफली रोज़े रखते हैं, इस्लाम सलाम को आम करते हैं, और जब लोग सो रहे होते हैं तो वो नमाज पढ़ते हैं। फिर इसी तरह क़यामुल लैल अल्लाह की रहमत और जन्नत के हकदार बनाने वाली है, यानी क़यामुल लैल करने वाले लोग अल्लाह की रहमत और जन्नत के हकदार होते हैं। क़यामुल लैल का एहतमाम करने वाले खुशबख्त नेकोकार अल्लाह की रहमत और जन्नत के मुस्तहिक करार पाएंगे, इसलिए कि वो रात को कम सोते और सहरी के वक्त अपने रब से मग़फ़िरत मांगा करते थे। इसी तरह क़यामुल लैल बुराइयों को मिटाने और गुनाहों से रोकने वाला अमल भी है। क़यामुल लैल साबका बुराइयों और गुनाहों को मिटा देता है और आइंदा गुनाहों के इर्तिकाब से भी बाज रखता है, जैसा कि अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामुल लैल का ख़ास एहतमाम करो क्योंकि ये तुमसे पहले नेक लोगों की आदत और मामूल रहा है और तुम्हारे रब के करीब जाने का सबब है और बुराइयों को मिटाता है और गुनाहों से रोकता है। अफजल तरीन नफली नमाज, यानी क़यामुल लैल अफजल तरीन नफली नमाज भी है। फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद अफजल तरीन नफली नमाज क़यामुल लैल की एक ख़ास किस्म की नमाज तहज्जुद भी है, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़े मुहर्रम के हैं जो अल्लाह का महीना है, और फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सबसे अफजल रात की नमाज है। फिर यह मोमिन का ख़ास शर्फ़ भी है। क़यामुल लैल मोमिन का ख़ास शर्फ़ है। हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे चाहो ज़िंदगी गुजारो, बिल आखिर तुम्हें फ़ौत होना है, जिससे चाहो मोहब्बत करो, बिल आखिर तुम्हें इससे जुदा होना है, और जो चाहो अमल करो, तुम्हें इसका बदला बहरहाल मिलेगा। फिर कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रात को क़याम करना मोमिन का शर्फ़ है और उसकी इज़्ज़त लोगों से बेनियाज होने में है। क़यामुल लैल में तिलावत एक कुरान अज़ीम एक बहुत बड़ा अज़ीमुश्शान अतिया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 10 आयतों के साथ क़याम किया वो गाफलों में नहीं लिखा जाता, और जिसने क़याम में 100 आयत
تلاوت کی وہ فرما بردار میں لکھا جاتا ہے، اور جو 1000 آیات کے ساتھ قیام کرتا ہے وہ ثواب کے خزانے جمع کرنے والوں میں لکھ دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کسی کو پسند ہے کہ جب وہ گھر واپس جائے تو وہاں 3 موٹی تازی حاملہ اونٹنیاں پائے؟ ہم نے عرض کیا جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی ایک اپنی نماز میں 3 آیتیں پڑھ لے، 3 آیتوں کی تلاوت اس کے لیے 3 موٹی تازہ حاملہ اونٹنیوں سے کہیں بہتر ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن پاک مکمل کرنے کی مدت۔ اب قیام اللیل میں قرآن پاک مکمل کرنے کی مدت کیا بیان کی گئی ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ قرآن کتنی مدت میں پڑھا جائے؟ آپ نے فرمایا 40 دنوں میں، پھر فرمایا 1 مہینے میں، پھر کہا 20 دنوں میں، پھر فرمایا 15 دنوں میں، پھر فرمایا 10 دنوں میں، اور پھر فرمایا 7 دنوں میں۔ جس شخص نے 3 دنوں سے کم میں قرآن پڑھا اس نے اسے سمجھا ہی نہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عبادت کرنے کے طور طریقے بتا دیے اور پھر اس کی بخشش کے ذرائع بھی اسے بتا دیے۔ تو قیام اللیل کی بڑی فضیلت ہے، اور قیام اللیل پر دوام اختیار کرنا کیسا ہے؟ یہ بات مستحب ہے کہ ایک شخص کی نماز کی رکعات معلوم و متعین ہو جن پر وہ ہمیشگی کرتا ہو، پھر جب اس کی طبیعت میں زیادہ آمادگی ہو تو وہ انہیں لمبا کر لے، اور جب طبیعت میں نشاط مستعدی نہ ہو تو انہیں مختصر کر لے، اور اگر کسی عذر کی بنا پر فوت ہو جائیں تو ان کی قضا دے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنی طاقت کے مطابق عبادت کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ثواب دینے سے نہیں تھکتا یہاں تک کہ تم خود ہی عبادت کرنے سے اکتا جاؤ گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اللہ تعالیٰ کو وہ عمل سب سے زیادہ محبوب ہے جس کے کرنے والا اس پر ہمیشگی کرے۔ پھر اسی طرح عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے عبداللہ، فلاں آدمی کی طرح نہ ہو جانا کہ وہ رات کو قیام کرتا تھا پھر اس نے قیام کرنا چھوڑ دیا۔ اسی طرح سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی ایک روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی نفل نماز پڑھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اور کوشش یہ ہوتی تھی کہ اس پر ہمیشگی کریں، مگر جب کبھی رات کے قیام پر نیند غالب آ جاتی یا کوئی تکلیف حائل ہو جاتی تو دن کے وقت 12 رکعات ادا فرما لیتے۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کا وظیفہ یا اس کا کچھ حصہ نیند کی وجہ سے رہ جائے اور وہ اسے نماز فجر سے نماز ظہر تک کے درمیانی وقفے میں پڑھ لے تو اس کے لیے اتنا ہی ثواب لکھا جائے گا جیسا اس نے اسے رات ہی کو پڑھا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو قیام اللیل کی کتنی فضیلت ہے کہ اگر نیند کے غلبے کی وجہ سے ہمارا کچھ حصہ رہ گیا ہے تو ہم اسے فجر اور ظہر کے درمیان پڑھ لیں گے تو وہ ہمارا قیام اللیل میں ہی لکھا جائے گا۔ اسی طرح ہمیں قیام اللیل کے لیے اپنے گھر والوں کو بھی جگانا چاہیے، اور جب بھی کوئی شخص رات کو جاگے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی بیوی بچوں کو بھی جگائے، اور پھر 2 رکعت نماز پڑھیں اور اللہ کا بہت زیادہ ذکر کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں، اور پھر اپنے ارد گرد اڑوس پڑوس والوں کو اور اپنے رشتہ داروں کو، دوست احباب کو اس کی ترغیب دیں کہ قیام اللیل کرنا چاہیے۔ پھر اسی طرح قیام اللیل میں قرأت کی مقدار کتنی ہونی چاہیے؟ قرأت کی مقدار حسب توفیق۔ اگر آپ میں ہمت اور قوت ہے تو آپ قرآن پاک کی تلاوت زیادہ کریں، اور اگر ہمت اور قوت کم ہے تو آپ قرآن پاک کی تلاوت یا قرأت قیام کے دوران کم کریں۔ پھر اسی طرح قیام اللیل با جماعت بھی کرنا چاہیے، اس کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ قیام اللیل میں کبھی کبھی جماعت ادا کرنا بھی جائز ہے، اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد با جماعت سے ادا کروائی اور اکیلے بھی پڑھی، یعنی دونوں طرح سے انہوں نے پڑھی کہ اکیلے کھڑے ہو کر پڑھی اور پھر با جماعت بھی پڑھی۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو با جماعت کروائی تھی، ایک دفعہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ایک دفعہ حضرت انس، ان کی والدہ اور یتیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ایک دفعہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ایک مرتبہ عوف بن مالک کو، ایک مرتبہ انس، ان کی والدہ اور ان کی خالہ ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو، ایک دفعہ عتبان بن مالک اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور ایک دفعہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر اپنے صحابہ کرام کی با جماعت کرائی تھی، لیکن اسے مستقل سنت نہیں بنایا جا سکتا، کبھی کبھی ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یعنی ہم تراویح جو ہے قیام اللیل میں اکیلے بھی پڑھ سکتے ہیں اور با جماعت بھی، اور ویسے بھی
کوئی بھی نفل نماز ہے تو ہم وہ اکیلے میں بھی پڑھ سکتے ہیں اور باجماعت بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ سنت سے ثابت ہے۔ یہ سب سے افضل قیام اللیل، سب سے افضل اور لمبے قیام والی نمازیں ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ کا خاص قرب حاصل ہوتا ہے اور انسان خاص اپنی نیت کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے رات کی گھڑیوں میں خشوع اختیار کر کے لمبے سجدے کرتا ہے اور کھڑے ہو کر لمبی لمبی عبادت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قیام اللیل کی توفیق عطا فرمائے۔